أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أهلها ناظرین محترم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ 25 رجب المرجب روز شہادت کے حضرت امام موسیٰ کاظم علیہ الصلوۃ والسلام یہ وہ مظلوم امام جس نے اپنی زندگی کا اکثر حصہ قید خانے میں گزارا، جس نے قید خانے کو قید خانہ نہ رکھے بلکہ عبادت خانہ بنا ڈالا، جس نے ظلم و جور و استبداد کی باطل سلطنت کو بے نقاب کر دیا، جس نے قید خانے میں رہ کر کے بھی علم و عرفان کی ایسی شمع روشن کر دی کہ صبح قیامت تک زمانہ اس سے استفادہ حاصل کرتا رہے تو بھی کم ہے۔ ہم اس مظلومانہ شہادت کے موقع پر سب سے پہلے اپنے اس امام کے وارث، اس امام کے جانشین، اس امام کے فرزند یوسف زہرا ساکن شہزاد غیب کی خدمت میں تسلیت و تعزیت پیش کرتے ہیں، اور اس کے بعد مراجع کرام، علماء ذویل کرام و تمام مومن و مومنات کی خدمت میں تسلیت و تعزیت پیش کرنے کے ساتھ ساتھ دعا کرتے ہیں کہ پروردگار تمام مومنین کو روز کاظمین کی زیارت سے مشرف فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔